تیری محفل سجاتا ہوں، خوشی جب بھی مناتا ہوں تیری محفل سجاتا ہوں، کبھی آؤ میرے گھر پر میں سب کے یا رسول اللہ، بڑا رنجور ہوں میں غم کا مارا یا رسول اللہ، سہارا دو مجھے اپنا سہارا یا رسول اللہ، مجھے آسائش و آرام کی خواہش نہیں کچھ بھی، تیرے ٹکڑوں سے ہو میرا گزارا یا رسول اللہ، سرے محشر برم رکھنا سرے محشر برم رکھنا، شفاعت کی نظر رکھنا، نہیں تیرے سوا کوئی ہمارا یا رسول اللہ، حسین بے نوا کو ایک پل راحت نہیں ملتی، حسین بے نوا کو ایک پل راحت نہیں ملتی، بلا لو اب تو روزے پر خدا را یا رسول اللہ، بلا لو اب تو روزے پر خدا را یا رسول اللہ۔ بارگاہ سرور کونین میں حدینات کے جناب حافظ محمد یوسف عزت صاحب تمام اباب بلند آواز سے جوش پڑے، اللهم صل على سيدنا راستے صاف بتاتے کہ آ پاتے ہیں راستے صاف بتاتے کہ چاند
یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم.
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।